روایت متواتر ہے, تواتر کے ساتھ ہے کہ باقی لوگ کو ایک گنا ثواب ہے. بخاری میں, ترمذی میں, مسلم میں یہ روایتیں باقاعدہ سمجھے. وہ کیا ہے, عام مسلمان کو, مومن کو ایک ثواب ملے گا, اور یہودی جب محمد کو مانے اور اپنے مذہب پر عمل نہ کرے اس کو ڈبل ثواب ملے گا. کہ اپنا مذہب ہوتے ہوئے پھر بھی وہ منسوخ ہے, اس پر عمل نہیں کرے گا, اعتقادی عمل تو نظر نہیں ہے. اب اپنے مذہب کے ہوتے ہوئے یہود ہو کر کے اس پر عمل نہیں ہے, وہ منسوخ ہے, اور میرے نبی کے مذہب پر وہ عمل کر رہا ہے, لہذا ڈبل اس پر ثواب ملے گا. لہو اجران, یہ بالکل بخاری بھری اس کی یہ روایت تواتر کے درجے میں, پھر بھی کہتے ہیں یہودی ہمارا بھائی, جب یہ کام کرے گا تو یہودی نہیں بنے گا, پھر نصرانی بھی نہیں بنے گا. بات صرف اتنی سی, باقی باتیں چھوڑو. کیا ہماری شریعت سامی کی شریعت ان کے لیے ناسخ ہے؟ بولو. اس پر اتفاق جمہور کا, جب ناسخ ہے تو منسوخ پر عمل کرنا حرام ہے, اب یہودیت پر عمل کرنا ہی حرام ہے, لہٰذا ناسخ پر عمل کریں گے. ناسخ پر جو عمل کرے گا وہ مومن بنے گا, اس کو یہودی کوئی کہہ نہیں سکتا. یہودیوں کے ساتھ آپ اتفاق کرو.